ہر نئے دن کا آغاز اللہ کی کلام سے کرنے والا زندگی کے ہر غم سے دور ہو سکتا ہے۔ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ہوتا کیا ہے، سب سے پہلے اٹھ کے دیکھتے ہیں اخبار پہ کیا لکھا ہے، رات کو چھپنے والی نہ جانے اس میں جھوٹ کتنی اور سچ کتنے ہیں۔ پڑھ لو، اگر تم نے کوئی حکومت میں کردار ادا کرنا ہے، کوئی اچھائی کا کردار ادا کرنا ہے، لیکن سب سے پہلے اس وحی کو پڑھو جو میری اور آپ کے رشتوں ہدایت کے لیے آئے۔